پیاروں کی میں شفاعت کروں گی جو سارے امتی نہیں ہیں. میری نظر میں تو امتی وہی ہے جو مومن تھا مومن ہوا بیچ میں کہیں ادھر سے ادھر چلا گیا ایمان دور ہو گیا تو امت سے ہی نکل گیا. جملہ کہا ہے وہ جملے کی روشنی میں اس کو دیکھیے گا تو مسئلہ حل ہو جائے گا.
دیکھیے ایسا ہے کہ عبادت خلوص چاہتی ہے، بے شک عبادت خلوص چاہتی ہے، نماز آئیے تو خلوص کے ساتھ آئیے، آپ کی ہماری عبادت جو ہے جب ہوگی قبول تو خلوص کے ساتھ ہوگی، بے شک، اور اگر خلوص سے آپ دور ہوتے چلے جائیے گا عبادت دور ہوتی چلی جائے گی، قبول نہیں ہوگی، لہذا خلوص ہے. لیکن اگر آدمی دکھاوے کے لیے خلوص سے ہٹ گیا، خلوص سے ہٹ کے دکھاوے کے لیے عبادت کرے گا تو اس کی عبادت اس کے منہ پہ ماری جائے گی، بات نہیں ہوگی. اب آپ یاد رکھیے گا، دکھاوے کے لیے جس نے عبادت کی، ماتوب بارگاہ الہی، مردود بارگاہ الہی، شیطان رجیم فراہم دیا، ہر ایک جگہ کے اوپر اس نے عبادت کی، میں تیری عبادت اور تیرے سجدے کے لیے تو تیار ہوں. یہ جملہ کہا اس نے، جب اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو، پالنے والے جتنا سجدہ کرا لے تیری کروں گا، جتنی عبادت کرا لے تیری عبادت کروں گا. اللہ کی نماز پڑھنے کے لیے تیار ہو، اللہ کی بات ماننے کے لیے. ذات کا ماننا تنہا کافی نہیں جب تک اللہ کی تم نے بات نہیں. نحن وسیلته فی خلقه ونحن خاصته محل قدسه. ہم اہل بیت مخلوقات کی خلقت کا وسیلہ. دوسری حدیث یاد ہے؟ دوسری حدیث یاد ہے؟ وہ حدیث قدسی ہے. چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے پیدا کیا. اس مخلوق کو اللہ نے پیدا کیا ہے، وہ محمد اور آل محمد ہے، اور اس میں وہ بیوی بھی ہے جسے سیدت و نساء العالمین. بیوی زہرا کی حدیث ہے. ہم وسیلہ ہیں کائنات کی خلقت کا، اگر ہم نہ ہوتے کائنات میں تخلیق نہ ہوتی، کسی کی خلقت نہیں ہوتی، ساری کائنات کی خلقت جو ہے ہماری وجہ سے ہے. آپ چپ ہیں تو ایک نقطہ ایسا تیز دھماکے دار سن لیجیے، سمجھ رہے ہیں؟ آپ کی وجہ سے ہے کہ ہم نے جو ہے تو بیوی بھی دنیا میں نہیں ہے اور سرکار ختم مرتبہ بھی دنیا میں نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ ہے نا کہ اول ما خلق اللہ نوری، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، یہ اللہ کی بات ہے. میں سب سے پہلے اللہ نے جسے پیدا کیا وہ میرا نور تھا، میرے نور کے صدقے میں کائنات خلق کی گئی. جب کائنات آپ کی وجہ سے خلق کی گئی، سرکار 28 تاریخ کو جوابی دنیا سے چلے گئے، اور بی بی یہ فرما رہی ہیں ہم جو ہے خلقت کا وسیلہ ہے، تو بی بی بھی ایک تاریخ میں دنیا سے چلی گئی. سب اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو ان کے ساتھ ساری چیزیں چلی جاتی ہیں، لیکن زمین قائم ہے، آسمان قائم ہے، سورج و چاند قائم ہے، انسان و مہمان قائم ہے، یار و یار قائم ہے، ذرات و ذرات قائم ہے، یہ ساری چیزیں قائم ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی ایک محمد قائم ہے. اس کے بعد ہے پہلا محمد وجہ بنائے کائنات ہے، آخری محمد وجہ بقائے قریب تر ہوتے چلے جاؤ. یہی نظریہ وحدہ لا شریک کا ہے، یہی نظریہ رسول اسلام کا ہے، یہی نظریہ سارے انبیاء کا ہے، یہی نظریہ سارے ائمہ کا ہے. انہوں نے دلوں کو دلوں سے ملانا چاہا، انہوں نے
نے کبھی نہیں چاہا کہ کسی انسان کو کسی قسم کی تکلیف ہو, کوئی پریشانی ہو, مشکلات کے حل کرنے والے ہم. فجعل اللہ اطاعتنا نظاما للملت وامامتنا اماما للفرقة. اللہ نے ہماری اطاعت ملت میں قائم کی ہے. ہم آل محمد کی اطاعت میں اگر آ گئے تو تمہارا نظام درست ہو جائے گا, تنظیم پیدا ہو جائے گی, اتحاد پیدا ہو جائے گا, اختلافات ختم ہو جائیں گے. یہ فدق کے خطبے کا بھی جملہ ہے, بی بی نے خطبے فدق میں بھی یہ ارشاد فرمایا ہے, اطاعتنا نظام للملت. اگر ہماری اطاعت میں آ گئے تو ملت میں ایک نظام پیدا ہو جائے گا, ایک تنظیم پیدا ہو جائے گا. بکھرا ہوا نہیں دکھائی دے گا, یہ قوم بکھری ہوئی نہیں دکھائی دے گی, مذہب بکھرا ہوا نہیں دکھائی دے گا, یہ ملت بکھرا ہوئی بکھری ہوئی نہیں دکھائی دے گی. اسی لیے اللہ نے چاہا تھا ایک جگہ پر آ جاؤ, وہ جگہ کون سی ہے؟ ولایت امیر المومنین علی بن ابی دربار میں ہے جس دربار میں ان کا حق تھا اور مطالبے کے لیے گئی تھی, وہاں کے اوپر بتا دیا ہماری اطاعت میں آ جاؤ. اگر ہماری اطاعت میں آ گئے تو ساری چیزیں درست ہو جائیں گی. امامتنا امام للفرقان, اور ہماری امامت نفرت سے بچانے کا وسیلہ قرار دیا. اگر تم لوگ ایک ہونا چاہتے ہو تو ہماری امامت میں آ جاؤ, اگر چاہتے ہو کہ نظام صحیح طریقے سے چلے تو ہماری اطاعت میں آ جاؤ. اور دو ہی چیزوں کا اعلان ہے, ایک اطاعت کا اعلان ہے, ایک امامت کا اعلان ہے. اس کا مطلب اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت, رسول اللہ کی اطاعت و اولی الامر کی اطاعت. امامت اللہ نے دی ہے, شاید تو نظام بھی صحیح ہو جائے گا. سارے چیزیں تم طالب بیعت ہو گئے, جسے بیعت کرنا تھا بیعت لینا ہے وہ اور ہے, جسے بیعت کرنا ہے وہ اور ہے. مجھ جیسا مجھ جیسے کی بیعت, دین کے مخالف ہو, شریعت کے مخالف ہو, کتابوں کے مخالف ہو, وحی کے مخالف ہو, رسول کے مخالف ہو, نہ کوئی وحی آئی, نہ کوئی کتاب آئی, نہ کوئی رسول آیا, حکومت کے حصول کے لیے ایک رفتار اختیار کر لی تھی. عزیزو, دین کی حفاظت کے لیے سرزمین کربلا پر پورا کنبہ جو لے کے آیا, حسین ابن علی کہتے ہیں مصائب پر مصائب ہیں, وادی کربلا کے بعد مصیبتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. بڑا عظیم مرحلہ ہے, بڑا سخت مرحلہ ہے, اس لیے کہ کوفہ کے بازار سے ہوتے ہوئے دربار شام تک ہے, بازار شام سے ہوتے ہوئے جس کی پوری آئین بندی تھی, بازار بڑا سخت قسم کا تھا, دربار بڑا سخت قسم کا تھا. ہاں عزیزو, اس بچی کو جسے تمنا تھی, بی بی باپ بی اما یہ دائر کہاں جا رہے ہیں, اپنے اپنے گھروں کو جا رہے ہیں, کیا اپنے گھر جانا نصیب نہ ہوگا. تمنا دل کی دل ہی میں رکھی, چار سال کی بچی ہے, تنہائی ہے, غربت ہے, مسافرت کا عالم ہے. بابا کو خواب میں دیکھتا ہے, ایک مرتبہ کٹا ہوا سر دربار میں ملا تھا اور روح پر مرتب کے فریاد شروع کر دی تھی. جب یزید نے امتحان لیا, دست تلاش سے سر بلند ہوا, آنکھوں سے سکینہ میں آیا, منہ پہ رکھ کے فریاد شروع کر دی. عزیزو, اور جب یہ دست تاریخ آئی, سمیت خواب میں بابا کو دیکھا لیکن بابا تو نہ ملے, خواب کیسا تھا, بابا کے سینے پر سو رہی تھی سکینہ. بابا ابھی تو آپ زندہ تھے, ابھی تو آپ تسلی دے رہے تھے, آپ کو کس نے شہید کر دیا؟ آواز یزید کے محل تک پہنچی, عزادارو کیا طریقہ یہی ہے, کیا یہی طریقہ ہے تسلی دینے کا, دلاسا دینے کا, جس طریقے سے ظالم نے کیا. باہر سے کوئی نہیں آتا, معصوم معصوم کو غسل دیتا ہے, مقدرات مقدرات کو غسل دیتی ہیں, نماز
دار سے قبر کھودی ہو، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں توکے خاردار، نماز مکمل ہوئی، قبر میں اپنی بہن کو ہاتھوں پر رکھا، رکھنا چاہا تو ہاتھ